بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے طلبہ، قصیدہ شہر آشوب کا سولہواں شعر ہے. چاہے جو کوئی شیخ بنے بہر فراغت، چھٹتے ہی تو شعرا کا وہ متعون زبان ہے. شاعر فرما دیں کہ وہ لوگ کہ جو لوگ بادی دنیا کی کشمکش کے انہیں دنیا کمانے کے بعد ریاضت میں ماہ ہوتے ہیں، دنیا کی ساری فکر چھوڑ کر جب بھی وہ عالم فاضل اور بکر لوگوں سے الگ تھلگ رہ کر اپنے آپ کو کوستے رہتے ہیں، لیکن شعرا ان کو لان تان کرتے ہیں، انہیں شعرا ان کو نہیں چھوڑتے ہیں. اسی طرح شعر نمبر 17 ہے. تاکیق ہوا عرش تو کرداڑی کو کنگی، لف خیل مریداں گئے وہ بزم جہاں ہے. غرض جو شاعر فرماتے ہیں کہ جب کسی پیر صاحب کو کوئی خاص مرتبہ یا رتبہ مل جاتا ہے یا حاصل ہوتا ہے تزکیہ نفس سے، تو وہ بھی اپنی داڑھی اور کپڑوں کو سوانے لگتا ہے، اور اسی خیال میں مریدوں کی مجلس آراستہ کرتے ہیں یا کرتا ہے تاکہ کسی حد تک جیب بھر دیں، غرض یہاں بھی فکر معاش ہے. یعنی جب مریدان حاضر ہو جائیں گے تو پیر کی خدمت کریں گے، گویا کہ یہاں بھی فکر معاش ہے. باقی